آج جو محفل ہے شادی کی تقریب آپ کے حوالے سے نہ رہے ہوں بے حد مبارک سٹیج زینت فخری ضلع لودرام بھائی زاہد نور اتاری قادری صاحب اور بھائی شہزاد قادری بہت خوبصورت مقابلہ سید صدر متاثر صاحب تشریف لائے ہیں میں مختصر حاضر پیش کر سر میرے قبلہ بہت زیادہ مختصر ہے بھائی ڈاکٹر جی ایم صاحب کی محبت انہوں نے حکم کیا میں حاضر دی گیا اور میں دو تین دن روم رہتے سے لیکن یہ علاقہ ہے میرا سارا میں حاضر اس وقت حاضر ہوں یہ نہ کہ کیوں نہیں ہے میں چاہتا میرے حاضر پیش کرے صاحب اور گلے نے ساتھ تھا پور پر سا اور میں جیسے بھی حاضر اللہ قبول فرمائے تمام دوست حضور دی بارگاہ وچ کمر تے بدر دے پاک تے لائے
والسماء سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سونا Don't.